بسم اللہ الرحمن الرحیم تراویح کے بطلان اور بتعد ہونے کے سلسلے میں حدیث زید ابن ثابت سے متخص تیسری دلیل یہ ہے میرے معزز اور محترم مشاہدین کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فقرہ قد عرفت الدی من سنیعکم کہ انہوں نے چومپڑی سے باہر نکل کر یا روایت ابو عوانہ کے مطابق چومپڑی سے نکلے بغیر ان سے خطاب فرمایا صحابہ سے جب بیٹھے رہے اور ان کی ان کی جماعت تھوڑ دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے خطاب فرمایا کہ مجھے پتا ہے اور مجھے علم ہے کہ تمہاری تم نے کیا حرکت کی ہے یہ فقرہ کہ مجھے پتا ہے آپ کی ذکر کہہ دیں مجھے پتا ہے آپ نے کیا کیا ہے یہ دو صورتوں میں خارج ہو سکتا ہے صادر ہو سکتا ہے یا تو آپ اس مقام پہ راضی ہیں یا ناراضی ہیں یہ تو قرائن سے پتہ چلے گا کہ آپ راضی ہیں یا ناراضی ہیں لیکن یہ کوئی کہہ نہیں سکتا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے فعل سے راضی تھا کیونکہ اگر ان کے فعل سے راضی ہوتا یہ فعل خیر ہوتا تو کیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو دعوت نہیں دی کہ آئیے تراویح پڑھتے ہیں آئیے تراویح پڑھتے ہیں تو اگر آپ کے پاس کوئی ایک حدیث ہے وہ دکھائیے ہمیں کہ کہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا ہو کہ آئیے تراویح پڑھتے ہیں بالعکس میں نے روایت دکھائی ہے ابو حریرہ کی اور صحیح روایت بھی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی کسی کو ماہ رمضان میں نوافل پڑھنے کے لیے جمع ان کو جمع کرنے کی انہوں نے دعوت نہیں دی اور اس حدیث میں بھی یہی یہ ہے کہ صحابہ خود آکے کے ان کے پیچھے انہوں نے اقتدا کی تو پتہ چلا میرے معزز ناظرین کہ یہاں پہ اولا یہ ہو نہیں ہو سکتا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس فعل سے راضی ہوں کیونکہ اگر اس فعل سے راضی ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی نے فعل خیر میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سبقت حاصل کی ہے خدا کی عبادت میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ سبقت حاصل کی ہے اور یہ وہی کہے گا جو کافر ہو مسلمان تو یہ کہہ نہیں سکتا دوسری بات یہ ہے کہ اگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے فعل سے راضی ہوتے تو وہ بیٹھ کیوں گئے انہوں نے نماز جماعت توڑ کیوں دی انہوں نے اس نماز کے جز بننے سے انکار کیوں کیا ہاں اگر اس سے راضی ہوتے تو کیا ہو سکتا ہے کہ عبادت مرضی خداوند متعال باعث رضا پروردگار عالم عبادت مقبول درگاہ عالم عبادت مطابق شریعت عبادت ایسی عبادت ہو جو بدعت نہ ہو شریعت و سنت کے موافقت رکھتا ہو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسی عبادت کو توڑ دیں اور اسی عبادت میں وہ خدشہ ڈال دیں اسی عبادت میں رکاوٹ ڈال دیں اور عبادت کرنے والوں کے ایسی بیزتی کریں کہ ان کی نماز جماعت کے وسط میں وہ بیٹھ جائیں کہ بھئی میں اب نماز نہیں پڑھوں گا چاہیے ہاں یہ ہو سکتا ہے یہ تو ہو ہی نہیں سکتا یہ تو کوئی بدماش کر سکتا ہے کوئی فاسق و فاجر کر سکتا ہے سرکار رسالت معاب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیسے کر سکتا ہے وہ تو اس نماز کو ابتال کریں گے اس نماز کے بننے سے انکار کریں گے جو خدا کی عبادت نہیں ہے شیطان کی عبادت ہے تو اس لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بیٹھ جانا یہ واضح و عیان دلیل ہے کہ اس سے راضی نہیں تھے اس لیے اس اسی روح سے ان کا یہ فقرہ فکر قضرائیۃ من سنیعکم اس کا معنی یہ ہے کہ نہایت ہی توبیہ نہایت ہی مذمت جیسے آپ کسی ایسے بدماش شخص نے کسی ایسے مردود شخص سے کسی ایسے خبیص شخص نے جو آپ کے سامنے اس نے غلط حرکت کی ہے اور آپ اس کے غلط حرکت کے دوبارہ اپنے الفاظ پہ دہرانا نہیں چاہتے آپ اسے کہتے ہیں کہ مجھے پتہ ہے کہ تم نے کیا کیا ہے یہ کیسے کہاں کہاں کہا جاتا ہے مذمت کے طور پر اس جو وقت کہا جاتا ہے کہ وہ فعل اتنی خبیص ہے وہ فعل اتنی گندی ہے کہ آپ اس کو زبان پہ لانا بھی گوارہ نہیں کرتے کہتے ہیں کہ مجھے پتہ ہے کہ آپ نے کیا کیا ہے ٹھیک ہے نا تو پتہ یہ چلا کہ یہ فقرہ قد تو الذي قد عرفت الذي رائت من اکم کہ مجھے پتہ ہے میں نے دیکھا ہے کہ تم نے کیا حرکت کی ہے یہ مذمت کے طور پہ صادر ہوئی ہے اور یہ اس وقت صادر ہوئی ہے جب صحابہ نے یہ کوشش کی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تراویح پڑھائیں پڑھوائیں اور یہ بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عدم رضا اور ان کا غضب ثابت کر لیتا ہے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غضب کسی نماز پر ہے تو لعنت اس نماز پر سمجھ میں آیا معزز ناظرین یہاں پر جس شخص نے بخاری کا ترجمہ کیا ہے چار پانچ مولوی بیٹھ بیٹ بیٹ کے انہوں نے بخاری کے ترجمہ کی ہے اور انہوں نے اس ترجمے میں بدماشی کی ہے ملاحظہ فرمائیے بخاری بدماش شریف جو بھی ہے چاپ ادارہ اسلامیات ترجمہ کرنے والے کون ہیں چار پانچ مولوی بیٹھ کے انہوں نے اپنی لمبی داڑھیوں کے ساتھ اس کتاب کو ترجمہ کرنے کی کوشش کی ہے امجد العلا سبحان محمود فلاں فلان, فلان اس کتاب میں عزیز صفحہ نمبر تین سو اٹھاسی ستاسی میں باب صلاة اللیل نماز شب کا بیان دوسری حدیث چھ مگر جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کا علم ہو گیا تو وہ بیٹھ رہے بیٹھ رہے پھر صبح کو یہ تو ایک بدماشی انہوں نے کی کہ انہوں نے کہا ان کہ صبح کو ان کے پاس چلے گئے اس میں صبح کا کوئی ذکر ہی نہیں فخر جلی ہے وہ اپنے جھوم میں تھے پھر نکل گئے جھوم سے یعنی جھوم سے نکل گئے نہ کہ صبح کو ان کے پاس چلے گئے تاکہ صبح کو ان کے پاس چلے گئے تو اس سے ان کا کیا ان کی کیا ہے کہ کوشش کیا ہے مولویوں کی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دکیل کے ان کو بیزتی کے ساتھ مسجد سے جو خارج کی ہے اس کو چھپایا جائے تو پہلے انہوں نے یہ اضافہ کیا صبح ان کے پاس صبح کی کوئی بات نہیں ہے اور تشریف لائے اسی وقت بولے اور فرمایا کہ میں نے تمہارا فعل دیکھا اور اسے سمجھ لیا یعنی تم کو عبادت کا شوق ہے یہ دوسری خیانت ہے اس میں یعنی تم کو عبادت کا شوق ہے اس میں کوئی اس کا ذکر نہیں انہوں نے خود ملا دیا ہے اچھی بات ہے یہاں پہ آپ نے دیکھا عزیزو کہ میں نے تمہارا فعل دیکھا انہوں نے خیانت کیا ہند کا جو چھپا ہوا بخاری ہے وہ دیکھئے کہ وہ لوگ ان لوگوں نے کیا ترجمہ کیا ہے سقیم بخاری جلد اول ترجمہ مولوی محمد داؤد راز مرکز جمعیت اہل حدیث ہند اس میں صفحہ نمبر تین سو چھ سو چھیاسٹھ میں باب میں دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رمضان میں ایک حجہ بنا لیا بھلے آپ نے کئی رات اس میں نماز پڑھی صلی اللہ علیہ وآلہ. صحابہ میں سے بعض حضرات نے ان راتوں میں آپ کی اقتداء کی جب آپ کو اس کا علم ہوا تو آپ بیٹھ تو آپ بیٹھ رہنا شروع کیا نماز موقف رکھی یعنی نماز کو توڑ دیا موقوف رکھ دی یعنی نماز میں وقفہ ڈال دیا نماز کو توڑ دیا پھر برآمد ہوئے اور فرمایا دیکھیں کہ صبح کی کوئی بات نہیں پھر برآمد ہوئے پھر آگئے باہر آگئے باہر ہر گئے اور فرمایا تم نے جو کیا وہ مجھ کو معلوم ہے لیکن لوگوں تم اپنے گھروں میں پڑھ نماز پڑھتے رہو واضح آشکار میرے معزز ناظرین کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے معلوم ہے کہ تم نے کیا کیا لیکن بھی اس میں نہیں ہے کہ لیکن تم اپنے گھروں میں جاؤ یہ تیسری دلیل آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا واضح آشکار اس کی دلالت ہماری مطلوب پر ہمارے مقصود پر واضح ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کسی چیز کے مذمت کرتے ہیں وہ عبادت خدا ہو ہی نہیں سکتا اور یہ الفاظ کہ مجھے پتہ ہے کہ تم نے کیا کیا ہے یہ بطور مذمت صادر ہوئی ہیں کوئی بھی شخص تدبر کرے کلام رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ واضح و ہے چوتھی دلیل میرے معزز ناظرین یہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی چھٹی کرا دی مسجد سے کہ جاؤ اپنے گھروں میں نماز پڑھو فصل النا فیبو یو تھی کہ تم اپنے گھروں میں نماز پڑھو فبل صلاحۃ فی فیبئی تھی المقوبہ اس بات کے متعلق اس سیکشن کے متعلق بات لمبی ہے اس میں کئی ایک تفصیلات ہیں کیونکہ جماعت عمریہ کے پاس یہ فرار کا راستہ موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو کہا کہ گھروں میں نماز پڑھو اس لیے کہ گھر میں نماز پڑھنا افضل ہے اس لیے کہا تو اس بات کا ابتال کرنا یہ اگر میں شروع کر دوں تو یہ اس میں کچھ ٹائم لگتا ہے تو بہتر یہ ہے کہ میں اس کے لیے ایک مستقل ایپیسوڈ ایک مستقل لیکچر آپ کے لیے میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں یا اللہ